হাদিসে আমানে উম্মত আল মুস্তাদরাক লিল হাকিম হাদিস নম্বর 4769 কাল রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া আলিহি ওয়াসাল্লাম আন-নুজুমু আমানুন লিআহলিল আরযি মিনাল গারক وأهل بيتي أمان لأمتي من الاختلاف فإذا خلفتها قبيلة من العرب اختلفوا فصاروا حزب إبليس الله کے رسول صلى الله عليه وآله وسلم نے ارشاد فرمایا سپارے زمین والوں کے لیے غرق ہونے سے امان ہیں اور میرے اہل بیت میری امت میں تفرقہ و انتشار سے امان ہیں لہذا جب بھی کوئی عرب قبیلہ میرے اہل بیت کی مخالفت کے لیے اٹھے گا تو وہ لوگ تفرقہ و انتشار میں پڑھ کر ابلیس کی جماعت بن جائیں گے